بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سن بسنته إلى يوم الدين أما بعد أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يدعو بهؤلاء الكلمات اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا برادران اسلام پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک دعا میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے. صحابی کا بیان ہے کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اکثر اس دعا کا اہتمام کیا کرتے تھے. اللہم انی اسألوک علما نافعا, اللہ کے نبی علیہ السلام کی اس دعا میں تین ایسی اہم چیزیں جو انسان کی زندگی سے متعلق ہیں وہ آپ اپنے رب سے طلب کرتے مانگتے. سب سے پہلا جملہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اپنے رب سے مانگا ہے اور آپ نے دعا کیا ہے, اللہم انی اسألوک علما نافعا, کہ اے میرے پروردگار میں تجھ سے نفع دینے والا علم مانگتا ہوں. علوم تو بہت ہیں لیکن سب سے زیادہ خوش نصیب انسان وہ ہے جس کو دنیا میں نفع دینے والا علم حاصل ہو جائے. نفع دینے والا علم کون سا ہے؟ حافظ ابن رجب رحمہ اللہ اس کی تشریح کرتے ہوئے کہتے ہیں جو علم انسان کو اپنے خالق مالک اور رازق سے جوڑ دے, جس علم سے انسان کو رب کی معرفت, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی معرفت اور دین اسلام کی معرفت حاصل ہوتی ہے وہ علم نفع دینے والا, وہ علم فائدہ پہنچانے والا. علوم تو بہت ہے, انسان بہت سارے دنیاوی علوم کے پیچھے جاتا ہے اور سمجھتا ہے کہ یہ علوم میری دنیا اور میری زندگی سنوارنے کے لیے, بنانے کے لیے ضروری ہیں اور اس میں اپنے آپ کو ایسا مگن کر لیتا ہے, ایسے مشغول کر لیتا ہے کہ بسا اوقات ان علوم کو حاصل کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ کو بھول جاتا ہے. دنیا کمانے کے لیے, دنیا کے حصول کے لیے اور دنیا کو پانے کے لیے. میرے محترم مسلمان دوستو, پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ایک حدیث میں فرمایا اذا تبایعتم بالعینہ واخذتم اذناب البقر ورضیتم بالزر وتركتم الجهاد سلط الله عليكم ظلا لا ينزعه حتى ترجعوا الى دينكم. جب تم حرام کاروبار کرنے لگو, اذا تبايعتم بالعينه, حرام کاروبار کرنے لگو اور اپنی کھیتی باڑی کاروبار میں مشغول ایسے ہو جاؤ کہ اللہ کو بھول جاؤ, اللہ سے غافل ہو جاؤ اور جہاد کو ترک کر دو, تو اللہ تعالیٰ کیا عذاب, کیا سزا دے گا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سلط اللہ علیکم ذلن, اللہ تعالیٰ تمہیں دنیا میں ذلیل اور رسوا کر دے گا. اور یہ ذلت اور رسوائی اس وقت تک برقرار رہے گی جب تک کہ تم دین کی طرف نہ لوٹ جاؤ, دین کی طرف پلٹ نہ جاؤ. تو دین کی طرف پلٹنے کے لیے ضروری ہے کہ انسان
اپنے رب سے ایسا علم مانگے جو اس کی زندگی میں نہ صرف دنیا میں فائدہ دے بلکہ آخرت میں بھی فائدہ دے. اسلام یہ نہیں کہتا انسان سے کہ دنیا سے مکمل کنارہ کشی اختیار کر لے, رہبانیت اپنا لے, تصوف کو اختیار کر لے. اسلام اس کا مطالبہ نہیں کرتا انسان سے, بلکہ اسلام نے یہ تعلیم دی دنیا حج انسان کرتا ہے واپس آتا ہے تو اللہ تعالیٰ نے دو قسم کے لوگوں کا تذکرہ کیا. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً, کچھ لوگ وہ ہیں صرف دنیا مانگتے ہیں, دنیا کا مطالبہ کرتے ہیں کہ اے پروردگار ہم کو دنیا کی ساری اچھائیاں عطا کر دے اور آخرت کو بھول جاتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ایسے لوگوں کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں. اور کچھ لوگ ایسے ہیں جو نہ صرف دنیا مانگتے ہیں بلکہ آخرت کا بھی مطالبہ کرتے ہیں. ربنا آتینا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار, اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو دنیا سے بھی نوازتا ہے اور آخرت میں ان لوگوں کا بڑا حصہ بھی ہے, بڑا اجر اور بڑا ثواب بھی ہے. تو انسان اپنے رب سے مطالبہ کرے, مانگے کن چیزوں کا, اللہم انی اسألوک علما نافعا. پہلی چیز پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رب سے مانگتے کہ اے میرے پروردگار میں نفع دینے والا علم تجھ سے مانگتا ہوں. ورزقا طیبا, حلال روزی, حلال رزق میں تجھ سے طلب کرتا ہوں, حلال رزق کا میں تجھ سے مطالبہ کرتا ہوں. حلال رزق انسان کے لیے اتنا ہی ضروری ہے جتنا زندہ رہنے کے لیے انسان کو سانس کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان اللہ طیب لا یقبل الا طیب, اللہ پاک پاک انسانوں کی ہی دعائیں اللہ قبول کرتا ہے, پاک چیزوں کو ہی اللہ قبول کرتا ہے. اللہ تعالیٰ نے انبیاء کو حکم دیا کہ حلال روزی استعمال کریں, حرام سے اپنے آپ کو بچائیں. بسا اوقات انسان حرام چیزیں استعمال کرتا ہے اور حرام کمائی میں ملوث ہو جاتا ہے, یہاں تک کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بسا اوقات انسان حالت سفر میں ہوتا ہے, بال پراگندہ ہوتے ہیں, لباس بوسیدہ ہوتا ہے, اپنے رب کے دربار میں اپنے دونوں ہاتھوں کو پھیلاتا ہے, دعا کرتا ہے یا رب یا رب, اے میرے پروردگار اے میرے پروردگار, دعا مانگتا ہے. دعا کی قبولیت کے سارے اسباب جمع ہونے کے باوجود اس کی دعا قبول نہیں ہوتی. اب غور کیجیے, بالوں کا پراگندہ ہونا, لباس کا بوسیدہ ہونا, حالت سفر کا ہونا, اپنے ہاتھوں کا اٹھانا, اللہ کے اسماء کا وسیلہ دینا, ساری دعا کی قبولیت کے جتنے اسباب ہیں سب جمع ہو گئے. پراگندہ بال دعا کی قبولیت کے اسباب میں سے ایک سبب ہے, بوسیدہ لباس دعا کی قبولیت کے اسباب میں سے ایک سبب ہے, سفر کی حالت کا ہونا دعا کی قبولیت کے اسباب میں سے ایک سبب ہے, اپنے دونوں ہاتھوں کا اٹھانا دعا کی قبولیت کے اسباب میں سے ایک سبب ہے, اور اللہ کے ناموں کا وسیلہ لینا دعا کی قبولیت کے اسباب میں سے ایک سبب ہے. اس کے باوجود اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو قبول نہیں کرتے ہیں. کیوں؟ مطعمہ حرام وملبسہ حرام وغذی بالحرام فأنا یستجاب لہ, اس کا کھانا حرام کا, اس کا پینا حرام کا, اس کی غذا حرام کی, لباس حرام کا, حرام غذا سے پرورش پایا ہے, فأنا یستجاب لہ, اللہ تعالیٰ ایسے انسان کی دعا کو کیسے قبول کرے گا؟ حلال روزی انسان استعمال کرتا ہے, اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو ضرور قبول کرتا ہے. یہ دوسری چیز ہے جو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام مانگا کرتے تھے. وعملا متقبلا, تیسری چیز جو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنے رب سے مانگتے طلب کیا کرتے تھے, قبول ہونے والا عمل, رب کے دربار میں قبول ہونے والا عمل. نماز ادا کرنے والے بہت ہیں, صلات کا اہتمام کرنے والے, صیام کا اہتمام کرنے والے, حج کرنے والے اور دیگر اعمال صالحہ انجام دینے والے بہت ہیں, لیکن اللہ کس کی قبول کرتا ہے, کس کی صلات مقبول ہوگی, کس کا صیام قبول ہوگا,
کس کا حج قبول ہوگا، کس کی نیکی قبول ہوگی؟ جس انسان کی نیکی قبول ہو جائے وہ بڑا خوش نصیب انسان ہے. کس کی قبول کرتا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا انما یتقبل اللہ من المتقین، اللہ تعالیٰ نیکیاں قبول کرتا ہے متقیوں کی، اللہ سے ڈرنے والوں کی نیکیوں کو اللہ قبول کرتا ہے. سلف میں ایسے بھی تھے. آج ہم نے صلات کا اہتمام کر لیا تو ہم سمجھتے ہیں کہ ہماری صلات رب کے دربار میں قبول ہو گئی. صیام کا ہم نے اہتمام کر لیا تو ہم سمجھتے ہیں کہ ہم نے بہت بڑا کام کر لیا. سلف نیکیاں کرنے کے بعد ڈرا کرتے تھے، خوف کھاتے تھے کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ سجدہ کر رہے ہیں اور ان کا سجدہ قبول نہ ہو، کہیں ایسا نہ ہو کہ صیام کا اہتمام کر رہے ہیں اور ان کا صیام اللہ تعالیٰ قبول نہ کرے. سلف اس بات سے خوف کھاتے تھے، اس بات سے ڈرتے تھے. آپ اندازہ لگائیں اگر پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے لیے یہ مانگیں کہ وہ عمل متقبل، اے اللہ میرا عمل ایسا بنا دے جو تیرے دربار میں قبول ہونے والا ہو، اگر پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس چیز کے لیے دعا کرتے ہوں تو ہم کو مزید شدت کے ساتھ، تڑپ کے ساتھ اپنے عمل کو بھی اچھا بنانا چاہیے اور ساتھ میں رب العالمین سے ان تین چیزوں کو طلب بھی کرنا چاہیے. اللہم انی اسألک علما نافعا، اے اللہ میں تجھ سے علم نافع کا سوال کرتا ہوں، ورزقا طیبا اور حلال روزی کا میں تجھ سے مطالبہ کرتا ہوں، وعملا متقبلا اور قبول ہونے والا عمل میں تجھ سے مانگتا ہوں. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کثرت کے ساتھ اس دعا کا اہتمام کرتے تھے، لہذا ہم کو چاہیے کہ کثرت کے ساتھ اس دعا کا اہتمام کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. جب تک زندہ رکھے ایمان اور اسلام پر زندہ رکھے، موت دے تو اللہ توحید اور ایمان پر موت عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.